Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan رسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اس وقت میں چند مرحومین کا ذکر کرنا چاہتا ہوں جن کی گزشتہ دنوں وفات ہوئی ان میں سے ہر ایک مختلف پیشے سے منسلک تھا مختلف مصروفیات تھیں تعلیمی معیار مختلف تھے لیکن ایک چیز مشترک تھی کہ دین کو دنیا پر مقدم کرنے کے عہد بیعت کو اپنی طاقتوں کے مطابق نبھانے والے
حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی بیعت کا حق ادا کرنے والے, خلافت احمدیہ سے کامل وفا اور اخلاص کا تعلق رکھنے والے, حقوق العباد کا حق ادا کرنے والے تھے, اور یہ بات ثابت کرنے والے تھے کہ اسلام کی جس خوبصورت تعلیم پر عمل کروانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام صادق کو بھیجا ہے, اس کی عملی صورت حقیقت میں انہیں پائی جاتی تھی. یہ میں نے کہا کہ ایک چیز مشترک تھی, یہ ایک نہیں بلکہ یہ بہت ساری خصوصیات ان میں مشترک تھیں. ان کے واقعات سن کر یہ یقین پیدا ہوتا ہے کہ اس زمانے میں یہ حضرت مسیح علیہ السلام, اس زمانے میں یہ باتیں, یہ چیزیں حضرت مسیح علیہ السلام والسلام ہی ہیں جن کے ساتھ جڑ کر بندے اور خدا کے درمیان حقیقی تعلق پیدا کرنے کا سلیقہ ہمیں آ سکتا ہے اور آتا ہے, اور خدا تعالیٰ کے زندہ ہونے پر کامل یقین اور اس کی رضا پر راضی رہنے کے اعلیٰ معیار حاصل ہوتے ہیں. جن مرحومین کا ذکر میں نے کرنا ہے ان میں سے ایک ہیں ہمارے, تھے ہمارے مبلغ سلسلہ ذوالفقار احمد دمانک صاحب, ریجنل مبلغ انڈونیشیا کے, جو 21 اپریل کو 42 سال کی عمر میں وفات پا گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. مرحوم کی پیدائش 24 مئی 1978 کی ہے, نارتھ سماٹرا میں پیدا ہوئے. ان کے والد کا نام شہرول ڈمانک ہے, ان کے دادا کا نام شہنور ڈمانک تھا. مرحوم کے خاندان میں احمدیت کا نفوذ ان کے دادا کے ذریعے سے ہوا تھا, جنہوں نے 1944 میں مولانا ذہنی دہلان صاحب کے ذریعے بیعت کی تھی. مرحوم مبلغ سلسلہ ذوالفقار صاحب نے 1997 سے 2002 تک جامعہ احمدیہ انڈونیشیا میں تعلیم حاصل کی. وہاں کورس تھوڑے چند سالوں کا تھوڑا ہوتا تھا اس زمانے میں. ان کو 18 سال, پھر اس کے بعد مختلف جگہوں پر بطور مبلغ سلسلہ خدمت سر انجام دینے کی توفیق عطا ہوئی, اور پھر یہ مختلف علاقوں میں بطور مبلغ خدمات سر انجام دیتے رہے. پسماندگان میں ان کی ایک اہلیہ ہیں مکرمہ مریم صدیقہ صاحبہ, اور اس کے علاوہ 4 بچے ہیں, جاذب اور عائشہ اور خالہ اور خیرہ فاطمہ اور خیرہ نصیر, خیشرہ نصیرہ, جو 15 سال سے چھوٹی بچی جو ہے, 15 برسہ بچہ جو ہے 15 سال کا ہے, چھوٹی بٹی 8 ماہ کی, اور یہ تمام وقفے لوگ اسکیم میں شامل ہیں. ہمارے مبلغ وہاں کے معراج دین صاحب بیان کرتے ہیں کہ ذوالفقار صاحب بہت ہی کامیاب اور محنتی مبلغ تھے. جہاں بھی ان کی پوسٹنگ ہوتی, تربیت, رابطہ قائم کرنے اور تبلیغ کے کاموں کو نہایت عمدگی سے سر انجام دیتے تھے. موصوف ہر ایک کے ساتھ نرمی سے بات کرتے تھے اور سب کے ساتھ دوستانہ تعلقات رکھتے. جب ملتے ہمیشہ مسکراتے ہوئے چہرے کے ساتھ ملتے تھے. کبھی کسی چیز کا مطالبہ نہیں کرتے تھے بلکہ ہمیشہ دعا کرنے کی تلقین کیا کرتے تھے.
اور یہی ایک خاصیت ہے جو ایک وقف زندگی کی روح ہے اور اس میں ہونی چاہیے کہ ہمیشہ اگر کچھ مانگنا ہے تو خدا تعالیٰ سے مانگے اور کبھی مطالبہ نہ کرے اور یہ انتہائی ضروری خصوصیت ہے جو ہر وقف زندگی کو اپنانے کی کوشش کرنی چاہیے. موصوف اللہ تعالیٰ کے فضل سے ان مبلغین میں شامل تھے جنہیں کثیر تعداد میں بیتیں کروانے کی سعادت ملی, اور اس وجہ سے آپ کو جماعتی انظام کے تحت یہاں جلسے پہ آنے کا بھی موقع ملا 2018 میں. عملی میدان میں موصوف ہمیشہ اچھی پلاننگ کے ساتھ کام سر انجام دیتے تھے, جس کی وجہ سے آپ کو ہر جگہ کامیابی نصیب ہوتی تھی. اسی طرح آصف معین صاحب مربی سلسلے لکھتے ہیں ان کی خوبیوں کا ذکر کرتے ہوئے کہ بہت سی خوبیوں کے مالک تھے, نہایت صالح انسان تھے, مخلص اور فرما بردار تھے. علالت کے ایام میں بھی کچھ عرصے سے بیمار تھے, لمبے عرصے سے جماعتی خدمات کو ترجیح دیتے تھے. مرحوم جب یہ کہتے ہیں کہ صوبہ ریاؤ کے ریجن میں بطور ریجنل مبلغ کام کر رہے تھے, تو آصف صاحب کہتے ہیں کہ میں ان کے پاس گیا, نہ آصف صاحب کو ان کے ساتھ کام کرنے کی, ان کے ماتحت کام کرنے کی توفیق ملی, اور بڑی اعلیٰ قیادت کے ساتھ ہی کام کرواتے تھے. گورنمنٹ اور صوبے کی مختلف تنظیموں کے ساتھ مضبوط رابطے قائم کیے ہوئے تھے, جس کی وجہ سے آپ کو متعدد بار مختلف یونیورسٹیوں میں لیکچر دینے کا بھی موقع ملا. اس کے علاوہ آپ نے صوبے میں بہت ساری لاسٹ جنریشن کے ساتھ رابطہ کر کے انہیں جماعت کے بارے میں متعارف کرایا, اور پورے صوبے میں اس طرح کی مہم جاری رکھی, اور ایک لوکل جماعت سنگیگی کو تقریباً 20 سال کے بعد دوبارہ قائم کرنے کی ان کو توفیق ملی. یہ لاسٹ جنریشن جو ہے وہاں جس کو کہتے ہیں لوگ, ان سے رابطہ قائم کرنے کے لیے ان کو کشتی کے ذریعے سے چھوٹے چھوٹے جزیروں میں جانا پڑتا تھا, اور ایک جزیرے سے دوسرے جزیرے تک 1.5-2 گھنٹے کا سفر تھا, اور مریض ہونے کے باوجود ہمت کرتے اور کہتے کہ میرے اندر جب تک خدمت کی طاقت ہے میں آخری دم تک خدمت کرتا رہوں گا. اور ان سفروں کے نتیجے میں 4 خاندان اللہ تعالیٰ کے فضل سے جماعت کی آغوش میں آئے. موصوف ڈائلسس کی وجہ سے ہسپتال میں زیر علاج تھے, تو اس حالت میں بھی ایک لوکل اجلاس میں شامل ہوئے. وہاں کے خادم نے جب آپ سے پوچھا کہ آپ نے اتنی تکلیف کیوں اٹھائی, تو اس پر آپ نے اسے جواب دیا کہ جب تک مجھ میں جان ہے میں جماعت کے تمام پروگراموں میں شامل ہونے کی کوشش کرتا رہوں گا, اگرچہ میں بیمار بھی ہوں, لیکن میری خواہش ہے کہ میں ہمیشہ دین خدمت دین کے کاموں میں مصروف رہوں. یہ ہے وہ وقف زندگی کا جذبہ جو ہر ایک وقف زندگی میں ہونا چاہیے, نہ یہ کہ ذرا ذرا سی بات پر پریشانیوں کا بعض لوگ جو اظہار شروع کر دیتے ہیں وہ اظہار شروع ہو جائے. اسی طرح مظفر احمد صاحب مربی وہاں کے, وہ لکھتے ہیں کہ مجھے ان کے ساتھ جامعہ میں پڑھنے کا موقع ملا, اور آخری بار قادیان میں ان سے ملاقات ہوئی تھی, یعنی کہ قادیان کے ساتھ گئے تھے 2002 شد گئے تھے. قادیان جانے سے پہلے جب مرحوم بہت زیادہ بیمار تھے تو یہ دعا کیا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ اتنی عمر دے کہ میں قادیان جا سکوں. آپ کہتے تھے کہ بیت اللہ میں عمرہ بھی کرنے کی توفیق اللہ تعالیٰ نے دی, اور خلیفہ وقت سے ملاقات کا ہی موقع مل گیا. اب قادیان کی زیارت کی حسرت باقی ہے, چنانچہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے اللہ تعالیٰ نے یہ بھی ان کی خواہش پوری فرمائی, اور قادیان کی زیارت نصیب ہوئی. اس سال جلسہ تو نہیں ہوا لیکن اس سے پہلے روکنے سے پہلے لوگ پہنچ چکے تھے وہاں. اس طرح ان کو وہاں آزادی سے عبادت کا بھی موقع ملا. یہ مربی صاحب لکھتے ہیں, قادیان میں سخت موسم اور شدید سردی کی وجہ سے موصوف کی طبیعت بہت زیادہ خراب بھی ہوئی, جس کی وجہ سے انہیں جلدی انڈونیشیا واپس جانا پڑا.
لیکن اس نازک صورتحال میں بھی آپ کا نیک ارادہ پورا ہو گیا، چنانچہ موصوف کو بیت الدعا اور مسجد مبارک میں نماز پڑھنے اور دعا کرنے کی سعادت حاصل ہوئی۔ پھر کہتے ہیں کہ میں ان کو ویل چیئر پہ بٹھا کر بشتی مقربی کی زیارت کے لیے بھی لے گیا، وہاں انہوں نے دعا بھی کی۔ موصوف بہت ہی محنتی مبلغ تھے، شدت بیماری کے باوجود آپ نے کبھی ہمت نہیں ہاری، اور جو بھی جماعتی کام آپ کے سپرد ہوتا بخوبی اسے انجام دیتے۔ اسی طرح ساجد صاحب ایک اور مربی ہیں، وہ لکھتے ہیں باوجود سینئر ہونے کے آپ تبلیغی معاملات میں جونیئرز کی بھی رائے لیتے لینے میں کبھی جھجھکتے نہیں تھے، طبیعت میں بہت عاجزی اور انکساری تھی۔ مرحوم بہت ہی پختہ ارادے والے تھے۔ موصوف بیمار ہو گئے گزشتہ سال، لیکن ٹھیک ہوتے ہی لمبا سفر کر کے خدا علم جی کے اجتماع میں حاضر ہوئے۔ باسوکی صاحب ہیں، وہ لکھتے ہیں کہ آخری تین سال جب خاکسار کی تعیناتی یہ مبلغ انچارج بھی تھے، مشن ہاؤس آفس میں ہوئی، اور تبلیغی پروگراموں کے حوالے سے میدان عمل میں کام کرنے والے مبلغین سے رابطہ ہوا، تو اس وقت میں نے دیکھا کہ تبلیغی پروگرام تشکیل دینے میں مرحوم بہت عمدگی سے کام کرتے تھے۔ تبلیغی پروگراموں کو کامیاب بنانے کے لیے دائیان اور لوکل مبلغین کے انتظامات خوش اسلوبی اور مہارت سے انجام دیتے، اور خاکسار سے ہمیشہ کہا کرتے تھے کہ بیعت کی تعداد اپ ڈیٹ کرتے رہنا چاہیے تاکہ ریجن میں کام کرنے والے دائیان کی حوصلہ افزائی ہوتی رہے۔ اور یہی طریقہ ہے کہ بیعتوں کی تعداد کو دیکھا جائے، دائیان کو بھی بتایا جائے اور ان سے پوچھا جاتا رہے، اسی طرح پھر دائیان بھی ایکٹیو رہتے ہیں اور باقی نظام میں بھی ان نئے ان عوامین کو سمجھا بھی جا سکتا ہے۔ سرمد صاحب مربی، وہ کہتے ہیں کہ تبلیغی امور کو سر انجام دینے کا ایک خاص جذبہ رکھتے تھے وہ۔ جب ہم شمالی سماٹرا ریجن میں بنت اوپانے سے لے کر اسٹیٹ کے سرحدی علاقے سوسا تک تبلیغ کے نئے راستے کھولنے کی مہم تیار کر رہے تھے، تو آپ نے بڑی ہمت اور امید سے مختلف پروگرام اور منصوبے تیار کیے، اور اللہ کے فضل سے یہ کافی دیر تک مہم جاری رہی، اور بعد میں کچھ فنڈس کی کمی کی وجہ سے اس میں کوئی روک بھی پیدا ہوئی، لیکن ان کی اس مہم کے نتائج نکلے اور اکثر ان نوعین اسی علاقے سے وہاں سے آئے۔ آپ یہ ہمیشہ کہا کرتے تھے کہ کبھی مایوس نہیں ہونا، کیونکہ ہمارا کام تو تبلیغ کرنا اور بیج لگانا ہے، ہو سکتا ہے کٹائی یا اس کا پھل کسی اور کے حصے میں آئے۔ بہرحال بڑے پختہ ارادے والے اور وفا کے ساتھ اپنا وقت نبھانے والے تھے، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے۔ انہوں نے اپنے عہد بیعت کو بھی نبھایا اور وقف کے عہد کو بھی خوبصورتی کے ساتھ نبھایا۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرماتا رہے، ان کی اہلیہ اور ان کے بچوں کو اپنی حفاظت میں رکھے، اور خود ہی ان کا کفیل بھی ہو۔ دوسرے مرحوم جن کا میں نے ذکر کرنا ہے وہ ہیں ڈاکٹر پیر محمد لقی الدین صاحب، اسلام آباد پاکستان کے، جو 18 اپریل کو وفات پا گئے تھے۔ انا اللہ و انا الیہ راجعون۔ وفات سے کوئی ہفتہ عشرہ قبل ان کو یہ کرونا وائرس جو پھیلا ہوا اس کی علامات ظاہر ہونا شروع ہوئیں، اس پر ان کو ہسپتال داخل کرایا گیا۔ پہلے تو ان کی طبیعت اسٹیبل ہونے لگی تھی، مگر پھر 18 اپریل کو طبیعت خراب ہوئی اور آئی سی یو میں شفٹ کر دیا گیا، جہاں تقریباً شام کو یہ اللہ تعالیٰ کے حضور حاضر ہو گئے۔ مرحوم کے پسماندگان میں ان کی اہلیہ کے علاوہ ایک بیٹا اور 4 بیٹیاں شامل ہیں، سب شادی شدہ ہیں اور اپنے اپنے گھروں میں آباد ہیں۔ پیر محمد نقی الدین صاحب مرحوم کے ددھیال اور ننیال سب صحابہ مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے تھے۔ آپ کا شجر رسب حضرت صوفی احمد جان صاحب سے ملتا ہے، آپ کے دادا حضرت پیر مدر الحق صاحب اور نانا حضرت ماسٹر نذیر حسین صاحب دونوں کو
حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے اکابر صحابہ میں شامل ہونے کا اعزاز حاصل ہے. حضرت پیر مظہر الحق صاحب کو حضرت مسلم موعود کا قادیان میں مدرسہ احمدیہ میں کلاس فیلو ہونے کا شرف بھی حاصل تھا. لدھیانے سے بچپن میں ہجرت کر کے قادیان آئے اور تقریباً 6 ماہ تک یہ پیر مظہر الحق صاحب وغیرہ اکثر حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے گھر میں رہنے کا بھی ان کو اعزاز نصیب ہوا. محترم ڈاکٹر صاحب کی والدہ حکیم محمد حسین صاحب مرحوم عیسیٰ کی پوتی تھیں. ڈاکٹر پیر محمد نقی الدین صاحب 1947 میں تقسیم ہند کے وقت تقریباً 1 سال کی عمر کے تھے, یعنی 1946 کی ان کی پیدائش ہے. تقریباً اس طرح تقریباً 74 سال کی عمر ہوئی. اب خاندان کے ہمراہ قادیان سے ہجرت کر کے پہلے لاہور آئے, پھر میلسی ضلع وہاڑی میں آباد ہوئے. 1970 میں نشتر میڈیکل کالج سے MBBS کیا. 1975-76 میں اسلام آباد شفٹ ہوئے, پھر یہاں کے سرکاری ہسپتال پولی کلینک میں جاب ملی. کافی عرصہ یہاں خدمات پر جانے کے بعد ملازمت چھوڑ کر ایران چلے گئے. 2-3 سال تک وہاں کام کیا, پھر واپس پاکستان آئے, یہاں اپنا کلینک کھولا اسلام آباد میں, اور گزشتہ 25-30 سال سے اپنا کلینک چلا رہے تھے. اللہ کے فضل سے بڑا کامیاب تھا, غریبوں کی بڑی خدمت کرتے تھے. امیر جماعت اسلام آباد لکھتے ہیں ڈاکٹر عبدالباری صاحب کہ ڈاکٹر پیر محمد عقیر الدین صاحب گزشتہ 12 سال سے زائد عرصہ سے جماعت احمدی اسلام آباد میں قاضی کے منصب پر خدمت بجا لا رہے تھے. آپ کے فیصلے ہمیشہ قرآن و سنت کی روشنی میں ہوا کرتے تھے, جو فریقین کے لیے نہایت تسلی کا باعث ہوتا تھا. انتہائی خوش اخلاق, ملنسار, پیار کرنے والے, شفیق, غریب پرور اور ہر دل عزیز شخصیت کے مالک تھے. ہر ایک سے مسکراتے چہرے سے ملتے. پیشے کے لحاظ سے ڈاکٹر تھے, اس لیے دن رات مخلوق خدا کی خدمت میں ہمیشہ پیش رہتے. جماعت کے غرباء اور نادار مریضوں کے لیے آپ کا کلینک ہمیشہ کھلا رہتا, اور اکثر بلا معاوضہ سب کو فیض یاب فرماتے. صرف جماعت کے نہیں باقی غیروں کے لیے بھی ان کا دل اور کلینک ہمیشہ کھلا رہتا تھا. نافع و ناس وجود تھے. آپ کا حلقہ باب بہت وسیع تھا اور اس میں غیر از جماعت لوگوں کی بھاری تعداد شامل تھی. اللہ تعالیٰ نے آپ کو قوت بیان بھی ودیت فرمائی تھی, چنانچہ غیر از جماعت دوستوں کو پیغام حق پہنچانے کا کوئی موقع ضائع نہیں جانے دیتے تھے. ان حالات میں بھی اللہ کے فضل سے پیغام پہنچاتے تھے. یہ کہتے تھے, ڈاکٹر صاحب نے بتایا ان کو, کہ جب 1970 میں نے MBBS کا امتحان پاس کیا تو میں اپنے دادا حضرت پیر مظہر الحق صاحب کے پاس رفا گیا اور انہوں نے یہ خوشخبری سنائی کہ میں اپنے خاندان میں ڈاکٹر بننے والا پہلا نوجوان تھا. میرے دادا بڑے خوش ہوئے اور مجھے دیگر نصائح کرنے کے علاوہ یہ بھی نصیحت کی کہ اپنے مریضوں کو دوا دینے کے علاوہ ان کے لیے دعا بھی کرنا, کیونکہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرمایا کرتے تھے کہ جو طبیب اپنے بیماروں کے لیے دعا نہیں کرتا اور صرف اپنے علاج پر بھروسہ کرتا ہے وہ دراصل شرک کا مرتکب ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب فرماتے تھے, ڈاکٹر نقی الدین صاحب, کہ مجھے ڈاکٹری کا پیشہ اختیار کیے 50 سال ہوئے ہیں اور میں 50 سال سے اپنے دادا کی نصیحت پر عمل کرتے ہوئے اپنے زیر علاج مریضوں کے لیے نہ صرف یہ کہ سستے علاج کرتا ہوں, ان کے ساتھ خوش اخلاقی سے پیش آتا ہوں, بلکہ بلا ناغا ہر روز 2 نفل نماز پڑھتا ہوں, 9 نفل ادا کرتا ہوں اور ان کے لیے دعا بھی کرتا ہوں. یہ ہے وہ طریق جو ہر ڈاکٹر کو, ہر طبیب کو ہمارے اپنانا چاہیے. صرف اپنے پیشے کی مہارت پر ہی اعتماد نہ رکھیں, صرف دوائیوں پر یقین نہ ہو, بلکہ جہاں علاج کے ساتھ مریض کے ساتھ خوش اخلاقی سے پیش آئیں وہاں ان کے لیے دعا بھی ضرور کیا کریں, اور اگر نفل پڑھیں تو یہ تو بہت ہی اچھی بات ہے. ان کی اہلیہ عظمیٰ نقی صاحب بیان کرتی ہیں, صاحبہ, کہ میرے شوہر انتہائی مخلص اور فدائی احمدی تھے. تبلیغ دین کا جنون کی حد تک شوق تھا.
और आपने अपनी ज़िंदगी में कई बैतें भी करवाईं और बहुत सौ को अहमदियत की सदाकत के मुतल्लिक कायल भी किया। बहुत से लोग हैं जो खौफ की वजह से या किसी वजह से अहमदियत कबूल नहीं करते, लेकिन उनको कम अज़ कम अहमदियत की सदाकत पर कायल कर लिया और उनको चुप करा दिया। उसके बाद फिर उनसे ताल्लुकात भी अच्छे हुए। फिर कहती हैं कि मरीज़ों की इस मोहब्बत के पेश नज़र जो उनको मरीज़ों से थी, इन्होंने भी यही लिखा है कि मरीज़ों के लिए दो नफल हमेशा पढ़ते थे। फिर कहते हैं मरीज़ों की इस कहती हैं कि मरीज़ों की इस मोहब्बत के पेश नज़र वबा के दिनों में भी क्लिनिक जाते कि मेरे मरीज़ परेशान ना हों, बुखार होने पर छुट्टी की। फिर लिखती हैं एक इंतहाई जो ये खसूसियात जो थीं मरीज़ों को चेक करना और उनका ख्याल रखना और उनकी दुआएँ करना, इन औसाफ़ के साथ एक इंतहाई फरमाबरदार बेटे थे, मिसाली शोहर थे, शफीक और मोहब्बत करने वाले बाप थे और बहन भाइयों और दोस्तों का बहुत ख्याल रखने वाले नाफ़ुन्नास वजूद थे। ज़िंदा खुदा से बहुत गहरा ताल्लुक़ था, बेहद दुआगो थे और ज़िंदा और कायम खुदा उनकी दुआओं को जवाब भी देता था। कहती हैं हमारी एक बेटी के यहाँ शादी के चंद साल तक औलाद नहीं हुई, इसके लिए दुआ बहुत करते थे। तो एक रात हम उस बेटी के घर रहे, सुबह वॉशरूम से ये जब निकले हैं तहज्जुद के वक्त वज़ू करके शायद या नमाज के वक्त, तो थोड़ा सा झुके, पूछने पर बताया कि यहाँ बेड के साथ एक बच्चा था। इन कश्मीर रंग में इन्होंने दूसरी रिवायत में भी है कि कश्मीर रंग में एक बच्चा देखा और बेड पर था। कहते हैं मुझे लगा कि वो बच्चा गिरने लगा था, इसलिए वो झुके थे एकदम उसको पकड़ने के लिए। इस वाक़े के कुछ अर्से बाद ही अल्लाह ताला ने फ़ज़ल किया और उनकी इस बेटी को बेटे से नवाजा, जबकि डॉक्टर ज़्यादा उम्मीद नहीं रखते थे। अल्लाह ताला इस बच्चे को भी नेक और ख़ादम दीन बनाए। उनके भांजे हैं, दामाद हैं, अरशद एजाज साहब, कहते हैं कि मरहूम मेरे रिश्ते में सबसे बड़े मामू थे, इसलिए जब से होश संभाला उनके मतलब बहुत कुछ सुना और देखा। बहुत दुआगो, गरीब के हमदर्द, बेनफ्स, इंतहाई नफीस और मुश्किल से मुश्किल वक्त में भी खुदा और रसूल के अहकामात को सामने रखते। कोई भी मशवरा घरेलू, जमाती या दुनियावी तौर पर लेना होता तो बिला झिझक सबसे पहले कहते हैं हमारे जहन में यही आता है कि मामू के पास जाया जाए, उनसे मशवरा लिया जाए। कहते हैं कि मामू एक और अपने मामू डॉक्टर साहब के बारे में कि इनका एक और कशफ जो शायद किसी और को भी मालूम हो, वो एमटी से मुतल्लिक है। कहते हैं गालबन 2010 का वाक़या है, जबकि अभी मोबाइल फ़ोन अमूमन और आजकल की शक्ल के टच मोबाइल भी आम न थे पाकिस्तान में कम अज़ कम। कहते हैं मैं मामू के पास बैठा था, बातें सुन रहा था उनकी, तो बताने लगे कुछ अर्सा कबल मैंने देखा कि ऐलान होता है कि जैसे अजान हुई हो और कुछ लोग अपनी जेब से कुछ निकाल कर अपने कानों को लगा लेते हैं। मालूम करने पर पता लगता है कि खलीफा अब्दुल मसीह के खुतबा का वक्त है और तमाम लोग जो हैं लाइव खुतबा सुन रहे हैं। इस बात को कहते हैं कि आज हम हर हफ्ता पूरा होता देखते हैं। फिर लिखते हैं कि हज़रत सूफ़ी अहमद जान साहब के ख़ानदान से ताल्लुक़ को ना सिर्फ अपने लिए बायस इज़्ज़त गर्दानते थे बल्कि बाकी ख़ानदान के अफराद को भी तलकीन करते थे कि अल्लाह ताला से ज़ाती ताल्लुक़ होना चाहिए। सिर्फ ख़ानदान किसी बुज़ुर्ग के ख़ानदान का होना तो कोई कमाल नहीं है, इसलिए असल चीज़ ये है कि तुम्हारा अपना ताल्लुक़ हो। हर वक्त दावत इलाह का बहुत शौक़ था, बल्कि जुनून की हद तक शौक़ था, इन्होंने भी यही लिखा और बहुत सारे लोगों ने जो लिखा है, सारे बयान भी नहीं हो सकते, यही लिखा है कि दावत इलाह का बहुत शौक़ था और बड़े आसन रंग में कुरान करीम से दलीलें देकर दावत इलाह किया करते थे। जलसा सालाना पर गैर जमात अहबाब खुसूसन घर पर मदऊ करते थे और फिर पुरतकल्लुफ़ खानों से उनकी तवाज़ो भी करते, जलसा उनको सुनवाते और
یوں تبلیغ کا سلسلہ بھی کھل جاتا ہے. یہ کہتے ہیں جب کرونا وبا آئی تو ماموں نے کلینک جانا بند نہیں کیا. میں نے بڑی دفعہ فون کر کے انہیں بتایا اور سمجھانے کی کوشش کی کلینک جانا نہ جائیں, تو پھر یہی کہتے تھے کہ اگر ڈاکٹر گھر بیٹھ جائیں تو مریض کیا کریں, اور پھر دلیلیں بھی دیتے تھے جسے میں لاجواب ہو جاتا تھا. اور بہت بیماری کی حالت میں بھی کلینک جاتے تھے اور ہمیشہ یہی کہا کرتے تھے کہ ہم تو خدمت کے لیے یہاں آتے ہیں, ایک ڈیوٹی ہے جو دے رہے ہیں, صرف پیسہ کمانا مقصد نہیں ہے کلینک کا. ان کی بیٹی نورین نور عائشہ نور الدین کہتی ہیں کہ میرے والد صاحب ایک نہایت شفیق اور مہربان اور دعا گو باپ تھے. ہر معاملے میں ہمیشہ دعا کرنے اور اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق قائم کرنے کی تلقین کرتے تھے. کہتے ہیں کہ کسی بھی حوالے سے جب ہم دعا کے لیے کہتے تو یہی کہتے خود بھی دعا کرو, میں بھی کرتا ہوں. پھر اللہ تعالیٰ سے رہنمائی لے کر ہمیں بتاتے کہ مجھے ایسی خواب آئی ہے یا اس طرح اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے. پیشے کے لحاظ سے ہزاروں کی مسیحائی کرتے, ہزاروں کا مفت علاج اور کفالت کرتے, مریضوں سے اتنی کم فیس لیتے کہ زیادہ تر غریب ہی آپ کے مریض تھے. پھر لکھتی ہیں کہ میرے والد تو چلتا پھرتا قرآن تھے, کسی بھی معاملے کے متعلق قرآن سے رہنمائی چاہنی ہو تو زبانی پہلے آیت پڑھتے پھر ترجمہ بیان کرتے اور سمجھاتے. پھر خلافت سے اس قدر محبت تھی کہ جیسے ہی ایم ٹی اے پر ایک گھنٹے کا خطبہ آنا شروع ہوا تو گھر پر ڈش کا انتظام کیا فوری طور پہ تاکہ ایم ٹی اے دیکھنے کے لیے لوگ ہمارے گھر آئیں. اور خلافت سے اس محبت کی وجہ سے جلسہ سالانہ کے موقع پر جو اختتامی خطاب ہوتا ہے وہ بھی کئی غیر احمدیوں کو بلا کر سنواتے, ساری بیعت کی کارروائی دکھاتے, جلسے کی کارروائی دکھانے کے ساتھ ساتھ کھانے کا بھی اچھا انتظام ہوتا, اور کہتے کہ یہ حضرت مسیح علیہ السلام کے مہمان ہیں. پھر ان کی بیٹی وردہ کہتی ہیں کہ بچپن سے ہی ہمیں نماز, قرآن, روزے رکھنے, وقت پر چندے ادا کرنے اور صدقہ و خیرات کرنے کی عادت ڈالی. ہم بہن بھائیوں کی شادی کرتے وقت صرف اور صرف دین دیکھا, کبھی دنیاوی چیزوں کی پرواہ نہیں کی, اور ہم سب کو بچپن سے ہی یہ بات بھی سکھائی کہ ہر خواہش فوراً پوری نہیں ہوتی, اس لیے ہمیشہ صبر اور دعا سے کام لینا پڑتا ہے. ان کے داماد ہیں عبدالقدوس صاحب, کہتے ہیں کہ خاکسار کے ساتھ سسر کا تعلق ایک باپ کا سا تھا, اور کہتے ہیں کہ مجھے ہمیشہ ان سے ملنے کا اشتیاق اس لیے رہتا کہ کوئی نئی بات, کسی آیت کی تشریح یا کوئی اختلافی مسئلہ ایک نئے پہلو سے سیکھنے کو ملے گا. کہتے ہیں کہ میں شادی کے شروع دنوں میں سسرال میں بے تکلف نہیں تھا, ہچکچاتا تھا. انہوں نے اپنی اپنائیت ایسی دکھائی کہ ہچکچاہٹ دور ہو گئی. پھر لکھتے ہیں کسی دنیاوی معاملات میں, سیاست میں یا فیشن اور زمانے کے رجحان میں کوئی دلچسپی نہیں تھی انہیں, عبادات, قرآن, دینی علوم اور اخلاقیات ہی محض ان کے پسندیدہ موضوعات ہوتے تھے. بدعات کے خلاف ایک ایسی چٹان تھے جسے کوئی ہلا نہیں سکتا تھا. شادی وغیرہ کے موقع پر بد رسومات کو سختی سے روکا انہوں نے. اگر کوئی گیت بچیاں گا لیتی تھیں جس سے کسی کو شرک کا شائبہ ہی ہوتا تو فوراً روکتے تھے اور بڑی سختی سے روکتے. اسی طرح ان کی بیٹی قرۃ العین ہادیہ کہتی ہیں کہ انہوں نے مجھے نصیحت کی کہ کبھی کسی کے خلاف دل میں بات نہ رکھنا, اپنے سسرال والوں کو اپنا سمجھنا, کسی کو اپنی زبان سے یا عمل سے تکلیف نہ دینا. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا بیٹی کو اپنے, کسی اچھے کے ساتھ اچھا ہونا تو کوئی کمال کی بات نہیں ہے, اصل بات تو یہ ہے کہ برے کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرو. اور یہ وہ تعلیم ہے
جو اسلام کی تعلیم ہے اور جس بارے میں آج کل حضرت مسیح علیہ السلام نے ہمیں اس زمانے میں بتایا کہ یہی چیز ہے, یہی والا اخلاق ہیں جو دوسروں کو تمہاری طرف کھینچنے کے لیے متوجہ کریں گے, تمہاری طرف متوجہ کریں گے اور کھینچیں گے. فساد, پھر کہتے ہیں انہوں نے کہا کہ فساد قتل سے بڑا گناہ ہے, اس لیے فساد کو روکنے کے لیے سچے ہو کر جھوٹے کی طرح تدلل اختیار کرو. یہ بھی اعلیٰ نصیحت ہے جو حضرت مسیح علیہ السلام نے ہمیں فرمائی, اور یہی وہ نصیحت ہے جو والدین اگر بچوں کو کرتے رہیں تو ایک حسین معاشرہ قائم ہو سکتا ہے. آپ کے بیٹے پیر محی الدین صاحب کہتے ہیں کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ حضرت خلیفۃ المسیح رابع ہمارے گھر کے لاؤنج میں بیٹھے درس دے رہے ہیں, میں بھی وہیں بیٹھا ہوا ہوں. تو مجھ سے مخاطب ہو کر انہوں نے فرمایا کہ یہ گھر نہیں در ہے, اس سے تمہیں فیض ملتا ہے, اس در کو کبھی نہ چھوڑنا. اور مجھے مخاطب ہو کر کہتے رہے, کہا کہ تمہارا باپ ولی اللہ ہے, اور پھر کہا یقین رکھو تمہارا باپ ولی اللہ ہے. غریبوں کا بہت درد رکھتے تھے, بہت سارے خاندانوں کا مہان راشن اور بچوں کی تعلیم, ادویات اور علاج کی ذمہ داری لے رکھی تھی. روزانہ 50% سے زیادہ مریضوں کو مفت دیکھتے تھے. اسی طرح ان کے دماز عبدالصمد صاحب بیان کرتے ہیں کہ قرآن کریم سے بے انتہا محبت تھی, اور جب کوئی حوالہ دینا تو ہوتا تو آیت ضرور پڑھتے اور پھر اس کا ترجمہ پیش کرتے. جب کوئی کہتا کہ مرزا غلام احمد کا کوئی نشان یا معجزہ دکھاؤ گے احمدیوں سے باتوں میں, تو کہتے تھے کہ میں معجزہ ہوں. آپ ایک مکمل احمدی تھے جو امید حضرت مسیح علیہ السلام کو اپنی جماعت سے تھی, اس کے وہ صحیح مستاق تھے. ان کی شخصیت میں یہ بات موجود تھی کہ جو ان سے ملتا تھا اس کی طبیعت میں نیکی کا رجحان پیدا ہو جاتا تھا. یہی ایک نیک آدمی کی خاصیت ہے کہ اس کے ساتھ بیٹھنے والے بھی نیک ہوتے ہیں. اور پھر یہی نہیں کہ کہہ دیا کہ میں نشان ہوں. بعض دلائل سے جب غیر احمدی بعض دفعہ مذاق سمجھتے ہیں کہ مذاق کر رہے ہیں, تو کہتے ہیں مذاق نہیں کر رہا بلکہ حقیقت ہے. اور دلائل سے دوسروں کو قائل کرتے تھے کہ احمدی ایک ہونے کی حیثیت سے, اور بہت سارے احمدی جو صحیح تعلیم پر عمل کر رہے ہیں, ایک زندہ نشان اور معجزہ ہیں حضرت مسیح علیہ السلام کی صداقت کا. بس یہ ہے وہ معیار جو ہر احمدی کو اپنانے کی کوشش کرنی چاہیے کہ بجائے پرانے نشانوں کو تلاش کرنے کے خود ایک نشان بنے. اسی طرح عبدالرؤف صاحب ہیں نائب امیر اسلام آباد کے, وہ کہتے ہیں کئی لوگوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ ہم تو کسی اور ڈاکٹر کو جانتے ہی نہیں, اب ہم کیا کریں گے. کئی جماعت کے ایسے غریب دوست ہیں جن کو کبھی علاج کا مسئلہ نہیں ہوا, بغیر سوچے سمجھے وہ ڈاکٹر لکی صاحب کے کلینک پہنچ جاتے تھے, وہاں سے علاج کرواتے تھے. بہت سے غیر احمدی دوستوں نے بھی اظہار کیا ہے کہ وہ ہمارے گھر کے بڑے تھے, ہم ان سے مشورہ کیے بغیر کبھی کچھ کرتے ہی نہیں تھے. پھر احمدی نہیں, غیر احمدی بھی ان سے مشورہ کرتے تھے. بعض غیر احمدی غیر جماعت فیملیز جو ہیں ان کے گھریلو جھگڑے اور معاملات بھی ڈاکٹر صاحب حل کرتے, کیونکہ جس جگہ ان کا کلینک ہے وہاں تقریباً 40 سال سے زائد عرصے سے ان کا کلینک قائم ہے, اور پہلے باپ آتا تھا پھر اس کے بچے آنا شروع ہو گئے. مگر ڈاکٹر صاحب نے کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب نے کئی لوگوں کے واقعات مجھے سنائے, بعض غیر احمدی اپنے بچوں کو نصیحت کر کے فوت ہوتے تھے, کہ اپنے کسی اختلاف یا جھگڑے کے وقت ڈاکٹر نقی سے مشورہ ضرور کرنا. پھر یہ لکھتے ہیں کہ گزشتہ سال 2019 میں جون کے آخری جمعہ کو ڈاکٹر صاحب جمعہ کی نماز کے بعد میرے دفتر میں آئے اور دروازہ بند کر کے کہنے لگے کہ تمہیں ایک بات سنانی ہے, اور یہ صرف میری بیوی کو معلوم ہے. 4 دن پہلے کہتے ہیں میں نے خواب میں دیکھا کہ میدان جنگ ہے جہاں لاشیں بکھری پڑی ہیں, وہاں کھڑا ہوں کہ میں ان شہید ہونے والوں میں کیوں شمار نہیں ہوا. تو حضرت مسیح علیہ السلام کی آواز آتی ہے کہ جس کو 5 زخم لگیں گے وہ شہید ہوگا. کہتے ہیں میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو حضرت مسیح علیہ السلام ایک اونچی جگہ پر ایک فوجی کمانڈر کی طرح کھڑے ہیں. ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ میں نے اپنے زخم گننے شروع کیے
تین زخم موت کہہ رہے تھے اور ایک ٹانگ پر دو بوتھل کی خراشیں تھیں. میں نے بہت زیادہ استغفار کرنا شروع کر دیا. اس کے بعد آنکھ کھل گئی اور میں سوچ رہا تھا کہ اس کا کیا مطلب ہوگا. کہتے ہیں میرے دل میں بہت زور سے چندے کا خیال ڈالا گیا, اس کا حساب کرنا چاہیے. کہتے ہیں کہ میرے سے سستی ہوئی. اگلے دن صبح کی نماز کے لیے جب میں نے اٹھا تو میرے دل میں بہت سختی سے خیال آیا کہ میں نے ابھی تک حساب نہیں کیا. کہتے ہیں میں نے جا کر صبح اپنا حساب کیا تو واقعی کچھ رقم حساب کے بغیر تھی. آج میں نے, کہتے ہیں انہوں نے 10 لاکھ کا چیک سیکرٹری صاحب مال کو دے دیا کہ, اور کہتے ہیں میں اس دن سے بہت استغفار کر رہا ہوں. ان کے بھانجے ہیں عزیز الرحمان صاحب, مجیب الرحمان صاحب ایڈوکیٹ کے بیٹے. کہتے ہیں کہ بارہا ان سے ان کے بچپن اور زندگی بھر کے واقعات سنے. انتہائی نامساعد حالات میں خدا کے فضل اور والدین کی دعاؤں کے ساتھ ڈاکٹر بنے. بتایا کرتے تھے کہ انہوں نے ایسا وقت بھی دیکھا ہے, کاغذ خریدنے کے لیے, کام کرنے کے لیے رقم نہیں ہوتی تھی تو استعمال شدہ لفافے جمع کر کے ان کو کھول کر ان پر نوٹس وغیرہ بنایا کرتے تھے. اسی طرح اسکول میں, گاؤں میں جب پڑھتے تھے تو حساب کا ٹیچر نہیں تھا تو دوسرے گاؤں میں جا کے وہاں کے حساب کے استاد سے حساب سیکھتے تھے, پھر اپنے آپ گاؤں میں آ کے اپنے بچوں کو پڑھایا کرتے تھے, اپنی کلاس کے لڑکوں کو. پابندی نماز کی عادت کا واقعہ انہوں نے بیان کیا کہ جب چھوٹے تھے تو ایک روز یہ اور ان کی ہمشیرہ کھیلتے کھیلتے عشاء کی نماز ادا کیے بغیر سو گئے. کس طرح ان کو پابندی نماز کی عادت پڑی ہے, اس کا واقعہ دلچسپ ہے. کہتے ہیں جب والدہ نے پوچھا کہ نماز پڑھ لی ہے, سو گئے تھے, ان کہہ دیا سوئے سے بچے تھے کہ ہاں پڑھ لی ہے. کہتے ہیں کہ آدھی رات کو والدہ نے آ کر اٹھایا اور وہ رو رہی تھی, ان کی ڈاکٹر صاحب کی والدہ, کہ تم نے مجھ سے نماز کے بارے میں جھوٹ بولا ہے کہ تم نے پڑھ لی ہے. خدا تعالیٰ نے کشفن بتا دیا تھا کہ اس دن کے بعد سے کہ نماز نہیں پڑھی. پھر کہتے ہیں اس دن کے بعد سے ہم نے کبھی نماز نہیں چھوڑی. تو یہ ہے تھا اور یہ ہونا چاہیے احمدی ماؤں کا بھی مقام. فکر تھی بچوں کی تربیت کی, نمازوں کی, اور اس کے لیے دعا کرتی تھیں, اور جو دعا کی درد دل سے تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو نظارہ بھی دکھا دیا کہ اچھا تو پھر صحیح صورت یہ ہے کہ تمہارے بچوں نے نماز نہیں پڑھی, ان کو اٹھاؤ. اور پھر روتے ہوئے انہوں نے اپنے بچوں کو جگایا, جس کا اتنا اثر ہوا کہتے ہیں پھر ساری زندگی ہم نے کبھی نماز نہیں چھوڑی. اکثر باتوں کا حوالہ قرآن کریم ہی سے پیش کرتے تھے. کہا کرتے تھے کہ اگر خدا سے زندہ تعلق پیدا نہ ہو تو حضرت مسیح علیہ السلام کی بیعت کا حقدار نہیں ہوتا, کیونکہ حضور علیہ السلام کی بعثت کا مقصد ہی خدا تعالیٰ سے زندہ تعلق پیدا کرنا تھا. اس طرح ڈاکٹر عطاء الرحمٰن صاحب, یہ ان کے بھانجے ہیں, یہ کہتے ہیں قرآن کریم پر تدبر کرتے رہتے اور قرآن کریم کا گہرا علم رکھتے تھے. اکثر لمبی لمبی آیات زبانی یاد تھیں. پاکستان کے آج کل کے حالات کے باوجود کٹر مخالفین کو گھر پر دعوت دے کر جلسہ سالانہ کی کارروائی اور خطبات سنواتے تھے. آپ کی تبلیغ سے اکثر لوگ متاثر ہوتے اور اللہ کے فضل سے کئی بیتیں بھی آپ کے ذریعے سے ہوئیں. اللہ تعالیٰ مرحوم کے درجات بلند فرمائے. اگلا ذکر ہے وہ ہے مکرم غلام مصطفیٰ صاحب کا, جو یہاں لندن میں رہتے تھے, پھر یہاں کلفورڈ میں آ گئے. رضاکار کارکن تھے دفتر پرائیویٹ سیکرٹری کے یہاں یو کے میں. ان کی 25 اپریل کو وفات ہوئی ہے 79 سال کی عمر میں. انا للہ و انا الیہ راجعون. 1983 میں خلافت ثالثہ کے دور میں انہوں نے بیعت کی تھی, اور 1986 میں یہ لندن آئے اور مسجد میں ٹھہرے, اور آتے ہی وقت کی درخواست کی, کیونکہ تعلیم ان کی بہت معمولی تھی اور اس وجہ سے شاید وقف تو منظور نہیں ہوا. لیکن ایک وقف زندگی کی طرح یہ کام کرتے رہے, پہلے کچن میں, پھر دفتر میں, یہاں تک کہ جب انہوں نے اپنے ذاتی کاروبار کی وجہ سے کاروبار بھی وسیع کر دیا. اللہ تعالیٰ نے ان کا فضل فرمایا. کئی ان کو خالی ہاتھ تھے, پھر اللہ تعالیٰ نے ایسی برکت ڈالی کہ کچھ پراپرٹی خریدنے کی توفیق ملی, پھر اس سے آگے پراپرٹی بنانے کی توفیق ملی, اور اس طرح اللہ تعالیٰ نے برکت ڈالی جس کو انہوں نے غریبوں پر بھی خرچ کیا, جماعت پر بھی خرچ کیا.
لیکن وقفے زندگی کی حیثیت سے میں کہہ رہا تھا اس طرح رہے کہ جب بھی پہلے بھی ان کا یہی طریقہ ہوگا خلافت رابعہ میں میرے وقت میں بھی کہ دفتر سے کاروباری سلسلے میں اگر کہیں جاتے تھے دوسرے ملک جانا ہوتا تھا یا ویسے لمبی چھٹی کرنی عرصہ لمبا دفتر نہ آنا ہوتا تھا تو باقاعدہ رخصت لیتے تھے کہ میں نے رخصت چاہیے مجھے کیونکہ میں نے فلاں جگہ جا رہا ہوں اور ایک وقف زندگی کی طرح انہوں نے کام کیا اور کہا کرتے تھے کہ وقف تو نہیں لیکن میں اپنے آپ کو وقف زندگی سمجھتا ہوں تو بہرحال ایک بڑی وفا کے ساتھ انہوں نے اپنا یہ جو ایک اپنے سے جو عہد کیا تھا اور اللہ سے عہد کیا تھا کہ وقف زندگی کا اس کو انہوں نے پورا کیا چاہے باقاعدہ وقف میں تھے یا نہیں تھے مسجد میں رہائش کے وقت ان کو کسی نے شروع میں ہوٹل میں جاب کرنے کے لیے بھیجا وہاں ان کو ویٹر کے طور پر کام ملا ان کو ملازمت اچھی نہیں لگی چنانچہ اگلے دن وہ کام چھوڑ گئے آ گئے اور کہتے ہیں کہ میں نے سوچا کہ اس کام سے تو بہتر ہے کہ میں جو مجھے پیسے بھی مل رہے ہیں کہ بغیر کسی کام کے حضرت مسیح علیہ السلام کے لنگر کے برتن دھو لوں اور پھر ولی شاہ صاحب کے ساتھ مسجد فضل کے کچن میں کام شروع کر دیا پھر حفاظت خاص میں کچھ عرصہ ڈیوٹیاں دیتے رہے 1993 میں فصلی مسیح رابعہ نے پی ایس آفس میں انہیں ڈیوٹی دی اور اس وقت سے لے کر اب تک جیسا کہ میں نے کہا بڑی خوش اسلوبی سے یہ اپنی ڈیوٹی سے انجام دیتے رہے مرحوم موسی تھے عثمان گان میں اہلیہ کے علاوہ دو بیٹیاں اور ایک بیٹا شامل ہیں ان کے ان کی اہلیہ محمود اور مصطفیٰ صاحبہ لکھتی ہیں کہ میرا اور مصطفیٰ صاحب کا تقریباً 34 سال رہا ساتھ رہا ہے اور ان سالوں کی میں گواہی دے سکتی ہوں کہ ان کا ہر قدم خدا تعالیٰ کے لیے ہوتا تھا بے شمار اوصاف کے مالک تھے ایک مخلص شوہر باپ بھائی اور دوست تھے اپنے رشتوں کو نبھانے والے بہت دور اندیش ہر ایک کے کام آنے والے بے لوس خدمت کرنے والے بہادر اور نڈر انسان تھے خلافت پر مر مٹنے والے وجود تھے کہتے تھے کہ جب میں نے پاکستان میں بیعت کی تو اپنے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ میں نے ہمیشہ خلافت کے نزدیک رہنا ہے اس وقت ان کے پاس کوئی وسائل نہیں تھے لیکن انہوں نے خدا تعالیٰ کے فضل سے وہ وعدہ پورا کیا اللہ تعالیٰ نے سامان بھی مہیا فرما دیے مالی قربانی کا بہت شوق تھا کہتی ہیں کہ مجھے یاد ہے کہ میرا بیٹا پیدا ہوا تو میں نے ان سے کہا کہ میں نے سوچا ہے کہ میں اپنا آدھا زیور جماعت کو دے دوں تو فوراً جواب دیا کہ آدھا کیوں دیتی ہو پورا دو کہتی ہیں شروع کی بات ہے مساجد بنانے کی تحریک ہوئی افریقہ کے لیے تو اپنے پاس وہ گھر بھی نہیں تھا لیکن جو بھی پیسے جمع ہوتے تھے وہ مساجد کے چندے میں دے دیتے تھے اور اپنی ذات پر وہ کنجوسی کی حد تک خرچ کرتے تھے لیکن دوسروں پر خرچ کرنے سے پہلے کبھی سوچتے بھی نہیں تھے ہمیشہ جہاں دین کو فوقیت دی وہاں ایک سچے مومن کی طرح دین اور دنیا دونوں کمائی ہر کام میں مجھے ساتھ رکھا تاکہ مجھے ہر چیز کا پتہ ہو اور ہمیشہ مجھ پر پورا اعتماد کیا پھر کہتی ہیں کہ مصطفیٰ صاحب اپنی فیملی میں اکیلے احمدی تھے جب انہوں نے بیعت کی تو اپنے ساتھ یہ وعدہ کیا کہ اپنے والد کی وراثت سے کچھ نہیں لینا اور دعا کی کہ اے اللہ اگر تیرا مسیح سچا ہے اور میں نے سچا سمجھ کے بیعت کی ہے مجھے اپنی جناب سے دینا اور کسی کا محتاج نہ کرنا اللہ تعالیٰ نے ان کی خواہش پوری فرمائی اور ثابت کر دیا کہ تم نے جو قدم اٹھایا ہے بیعت کا وہ حقیقتاً سچ ہے اور پھر اللہ تعالیٰ نے بڑے مختلف طریقوں سے ان کی مدد بھی کی اپنے گاؤں میں پھر یہ انہوں نے بڑی مسجد بنوائی کہ کبھی نہ کبھی تو یہ لوگ احمدی ہوں گے اس کے علاوہ اپنے رشتہ داروں کی بہن بھائیوں کی خود مدد کرتے رہے مختلف طریقوں سے ان کو اپنی دعاؤں کی قبولیت پر بھی بڑا کامل یقین تھا ان کی اہلیہ کہتی ہیں اور اس کے بے شمار واقعات انہوں نے لکھے ہیں آگے ان کی بیٹی صبیہ مصطفیٰ کہتی ہیں کہ میرے والد کی زندگی کا مقصد اللہ تعالیٰ کی ذات اور اس کے قائم کردہ نظام خلافت سے محبت کرنا تھا اللہ تعالیٰ پر کامل درجہ توکل تھا ہمیں اکثر بتایا کرتے تھے کہ میں نے فلاں موقع پر یہ دعا کی جو اس طرح پوری ہوئی آپ کی ہمیشہ یہ کوشش ہوتی کہ کہیں سے خلیفۃ المسیح کا تبرک مل جائے
और कहीं से तबरुक मिल जाता तो उसमें से अपना हिस्सा ज़रूर महफूज कर लेते और फिर थोड़ा थोड़ा करके लोगों में तकसीम करते ताकि वो भी उससे मुस्तफीज़ हों। तबरुक को घर में भी इस नीयत से जमा करते ताकि जलसे के मेहमानों को भी इसमें से कुछ हिस्सा दे सकें। कहती हैं कि अबू के, मेरे वालिद के बहुत सारे वाकिफकारों ने मुझे फ़ोन करके कहा कि हमें ऐसा महसूस हो रहा है कि हम एक बार फिर यतीम हो गए हैं। मदद भी गरीबों की बहुत ज़्यादा करते थे। कहती हैं जब हम वहाँ लंदन में थे तो टूटिंग से ग्रेसनाल रोड मुंतकिल हुए तो अबू की कोशिश थी कि जल्दी कोई घोड़ा घर मिल जाए ताकि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के मेहमानों की भरपूर ज़िंदगी में भरपूर रंग में खिदमत की तौफीक मिले। और हमेशा कहते थे घर लेना है तो खिलाफत के साए में लेना है, यहाँ से दूर कभी नहीं जाना। कहती हैं नहायत इखलास के साथ हर एक की मदद करते थे मेरे वालिद। कोई दुख या तकलीफ में मुबतला होता तो उसकी बेहतरी के लिए हर मुमकिन कोशिश करते। अपनी बीमारी के दिनों से कबल उन्होंने मुझे आखिरी नसीहत की कि हमेशा जमात के साथ जुड़े रहना, नमाज़ें पढ़ना और कुरान की तलावत बाकायदगी से करते रहना तो अल्लाह हमेशा साथ देगा। इनकी दूसरी बेटी हैं, बड़ी बेटी, पहली छोटी बेटी का जिक्र था, बड़ी बेटी मदिया मुस्तफ़ा। कहती हैं कि बेशक मेरे वालिद एक गाँव से आए थे, ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, लेकिन इनके ख्यालात, दूरंदेशी और ज़िंदगी के असूल इनको बहुत पढ़े लिखे लोगों में से भी आगे ले गए। आज की दुनिया में बहुत कम लोग ऐसे देखे हैं जो सच्चे मानों में मर्द और औरत को बराबरी का मुकाम देते हैं। उन्होंने बेटियों को कभी बोझ नहीं समझा, बल्कि अक्सर कहते थे जिसकी बेटी हो गई वो तर गया और इसका काम ख़त्म, काम के दिन ख़त्म हो गए और आराम के दिन शुरू हो गए। कहते हैं अपने बेटे और बेटियों को बराबर तालीम और तरबियत का फ़र्ज़ बखूबी निभाया, इसमें कोई कसर नहीं छोड़ी, लेकिन इसके साथ उन्होंने औलाद से मोहब्बत के बावजूद कभी हुकूकुल्ला और हुकूकुलवाद को पीछे नहीं छोड़ा। ईद हो या बेटी की शादी हो या कोई और काम हो, उन्होंने कभी नमाज को नहीं छोड़ा। खुदा पर तवक्कुल था, वो जानते थे कोई काम पीछे नहीं रहेगा, लेकिन अगर फ़िक्र थी तो इस बात की थी कि इबादत की कमी की वजह से कोई खुदा की नाराज़गी ना आ जाए। इनके बेटे सरफराज महमूद कहते हैं कि जब हम टूटिंग में रहा करते थे तो उस वक्त भी बाकायदगी से नमाज़ पढ़ने के लिए मस्जिद फजल जाते थे। कभी कोई नमाज मस्जिद में अदा ना कर सकते, उस बात को यकीन नहीं बनाते कि हम सब मिलकर घर में बाजमात नमाज अदा करें। कहते मुझे कहते थे कि ज़िंदगी में तुम जो चीज़ हासिल करना चाहो सिर्फ़ एक अल्लाह की ज़ात ही है जो उसे पूरा कर सकती है। अगर नमाज का वक्त होता तो बाकी हर काम छोड़कर पहले नमाज अदा करते। फिर बेटा ये कहता है कि 15 साल की उम्र तक मुझे बाकायदगी से अपने साथ फजर की नमाज़ पढ़ लाया करते थे। फिर कहता है इनकी दुआएं थीं, इनकी बरकत हमें हासिल हो रही हैं और जब मस्जिद से आते नमाज के बाद फजर की जायज़ा लेते कि मैं मस्जिद गया हूँ कि नहीं, और कभी सुस्ती हो जाती तो कहते कि अल्लाह ताला से बेवफाई करने में तुम्हारा ही नुकसान है, अल्लाह को तुम्हारी नमाज़ों की ज़रूरत नहीं, हर इंसान अपनी नमाज़ पढ़ता है। अलालत की वजह से कहते हम एम्बुलेंस बुलवाई तो उस वक्त बड़ी भारी आवाज़ में सांस ले रहे थे, लेकिन उस वक्त भी लेटने या बैठने के बजाय खड़े होकर नमाज अदा कर रहे थे। और जब कहते हैं अस्पताल जाते हुए सीढ़ियाँ उतर रहे थे तो बार बार यही कहा कि नमाज को बाजमात को जमात के साथ और वक्त पर अदा करना हमेशा। फिर मेहमान नवाजी, हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के बड़ा घर था तो वहाँ 40 के करीब जलसे मेहमान होते थे। यहाँ जब मस्जिद के करीब आए तो छोटा घर था तो वहाँ भी 25 के करीब अफराद समाते थे। उस घर में भी 25 मेहमानों को समाना बड़ा एक मुश्किल काम है, लेकिन बहरहाल बड़ी खुशी से करते थे। मैंने भी उनसे पूछा कई दफ़ा तो उन्होंने कहा कि मैं बस हम अपना गुजारा कर लेते हैं और घर मेहमानों को दे देते हैं। हमेशा कहते थे कि दीन और दुनिया दोनों को साथ लेकर आगे बढ़ना है, लेकिन ये याद रखो कि ये काम आसान नहीं है। जब भी कोई दुनियावी मामला सामने आए तो दीन को हमेशा दुनिया पर मुकदम रखना, यही हमेशा उन्होंने बच्चों को नसीहत की। कहते हैं मुझे हमेशा ये नसीहत की कि हमारा सब कुछ अल्लाह की जमात की अमानत है, इसलिए हमारा काम है कि हम इसकी हिफाजत करें
اور اس امانت کو اس نیت سے بڑھائیں کہ یہ جماعت کے کام آ سکے. ہمیشہ تلقین کرتے کہ چندے کی ادائیگی میں کبھی تاخیر نہیں کرنی, اور خود مہینے کے پہلے دن ہی اپنا چندہ ادا کر دیتے تھے, اور کہتے تھے کہ یہ مت سوچنا کہ جماعت کو ہمارے چندے کی ضرورت ہے, بلکہ چندہ دینے سے ہم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو جذب کر سکتے ہیں. کہتے ہیں کہ لالت کے آخری ایام میں جب وینٹیلیٹر لگایا گیا تو کوما میں جانے سے پہلے, کچھ دیر کوما میں چلے گئے تھے بعد میں, یہ جو آخری الفاظ انہوں نے مجھے کہے وہ یہی تھے کہ سرفراز, میں جانتا ہوں کہ مہینے کا پہلا دن گزر گیا ہے, میری الماری میں جا کے دیکھو, وہاں تمام فائلیں موجود ہیں, میرے چندے کا حساب کتاب لکھا ہوا ہے, میرا پورا چندہ ادا کر دو, اور میری نصیحت ہمیشہ یاد رکھنا کہ ہر مہینے کی پہلے روز اپنا سارا چندہ ادا کرنا اور اس میں کبھی تاخیر نہ کرنا. ان کے سسر کرامۃ اللہ صاحب کہتے ہیں کہ عزیزم مصطفیٰ نے اپنی بیوی کے رحمی رشتوں کو بڑے خلوص سے نبھایا اور خاکسار کو اپنے حقیقی والد کا درجہ دیا. مصطفیٰ نے ساری زندگی خدا تعالیٰ کی عبادت اور خلافت قدموں میں خدمت کرتے ہوئے گزار دی. اسی طرح ان کے داماد ہیں بلال, وہ کہتے ہیں مختلف قرآنی دعائیں اور حضرت مسیح علیہ السلام کے شہادات کی فوٹو کاپیاں حاصل کر کے مجھے بھی اور اپنے باقی بچوں, دوستوں اور رشتہ داروں کو دیا کرتے تھے کہ اس کو پڑھو اور قرآنی دعاؤں کو یاد کرو. کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ مسجد فضل میں جو درس ہوتا تھا اس کی کاپی حاصل کر کے اس کو گھر آ کر دوبارہ پڑھتے تھے اور سب کو پڑھنے کے لیے دیتے, اور موبائل فون سے اس کی تصویر بنا کر اپنے دوسرے غیر احمدی بہن بھائیوں اور ان کے بچوں کو بھی بھیجا کرتے تھے, اور اس کے بعد ان کو فون کر کے پوچھا کرتے تھے کہ انہوں نے پڑھایا یا نہیں, اور پھر یوں تبلیغ کر دیتے تھے. بہت مہمان نواز تھے, مہمان نواز تھے. عام دنوں میں تقریباً ہر روز کسی نہ کسی کو بطور مہمان گھر لے آتے, اور جلسے کے دنوں میں تو 24 گھنٹے مہمانوں کی آمد و رفت رہتی, اور یہی کہا کرتے تھے ہر ایک کو کہ پوچھنے کی ضرورت کوئی نہیں ہے, اپنا گھر سمجھو اور آ جایا کرو. حضرت مسیح موعود کے مہمانوں کو تو آپ خاص طور پر بہت فوقیت دیتے تھے, ہر وقت کہتے تھے میرے دروازے کھلے ہیں, اگر کوئی ایک بار آ جاتا ان کے گھر ٹھہرنے کے لیے جلسے پہ اور اگلے دن اگلے سال کہیں اور قیام ہوتا تو بڑے پریشان ہوتے کہ شاید میرے سے کوئی کوتاہی ہو گئی ہے, کمی ہو گئی ہے مہمان نوازی میں, جس کی وجہ سے وہ نہیں آیا. پھر اگر موقع ملتا تو زبردستی اسے لے بھی آتے اپنے گھر. اپنے باقی دنیاوی کاموں اور کاروبار کو اس طرح مینج کر رکھا تھا کہ نماز کے وقت میں بھی رکاوٹ نہ بنے, کاموں کو چھوڑ کر مسجد پہنچ جایا کرتے تھے. اسی طرح ان کے برادر نسبتی ہیں سہیل احمد صاحب چودھری, کہتے ہیں کہ ایسے وجود تھے جنہیں تین چیزوں کا جنون کی حد تک شوق تھا, ایک عبادت, دوسرا خلافت سے تعلق, اور تیسرا مہمان نوازی. مصطفیٰ بھائی کا گھر جلسہ کے دنوں میں حضرت مسیح موعود کے مہمانوں سے بھرا ایک سرائے کا منظر پیش کرتا تھا. اسلم خالد صاحب ہمارے کارکن ہیں پرائیویٹ سیکرٹری کے, وہ کہتے ہیں کہ ہمارا دفتر میں آپ سے روز کا تعلق تھا, بڑے خوبیوں کے مالک تھے, نڈر, نیکیوں میں سبقت لے جانے والے, غریب پرور, مہمان نواز, چندوں میں بے مثل, ہر نیک کام کی تلاش رکھتے, دفتر میں ہر بندے سے کام حریصوں کی طرح چھین کر خود کرنے کے مشتاق رہتے. کہا کرتے تھے کہ یہی میری کمائی ہے, اور کہتے تھے اب یہی صحیح کام ہو تب خوش ہوتے تھے. فہیم احمد بھٹی صاحب کارکن پرائیویٹ سیکرٹری ہیں, والنٹیئر ہیں, یہ بھی کہتے ہیں کہ غالباً 1992 سے دفتر میں کام کرنا شروع کیا تھا. ان دنوں اسٹاف کی کمی تھی, بڑی باقاعدگی سے کام کرتے, ایک وفادار اور جان نثار کارکن تھے, بہت ساری خوبیوں کے مالک تھے, جن میں سب سے زیادہ نمایاں پیاری اور قابل رشکوبی, خلافت کے ساتھ دلی پیار, اطاعت و فرما برداری اور چھوٹی چھوٹی باتوں پر رہنمائی لینا تھی. اللہ تعالیٰ نے انہیں مالی کشائش عطا فرمائی تھی, اس کا جب بھی تذکرہ کرتے ہمیشہ کہتے کہ اس دفتر میں کام کرنے اور اس در کی برکت سے مجھے سب کچھ ملا ہے. ڈاکٹر طارق باجہ صاحب کہتے ہیں کہ میرا دوستی کا تعلق 1980-81 سے تھا, اور احمدیت قبول کرنے سے لے کر وفات تک انہیں بہت قریب سے دیکھنے کا موقع ملا. بے شمار خوبیوں کے مالک, اللہ پر توکل کرنے والے اور خلافت کے عاشق تھے. سندھ آ کر اپنے ایک دور کے رشتہ دار کے پاس رہنے لگ گئے, کیونکہ اس میں کچھ مقدمات ہو گئے تھے وہاں پنجاب میں زمین پر, وہاں سے آ گئے تھے یہ بچ کے پولیس سے. بہرحال ان کا احمدیت سے تعارف ہوا وہاں, اور مسلسل 3 سال تک ان سے تبلیغ کا سلسلہ چلتا رہا. اس دوران بھی یہ وہاں ان کی مسجد میں
باقاعدگی سے اذان دیتے رہے احمدیوں کی, جس کا انہیں شروع سے شوق تھا. آخر انہوں نے ایک خواب دیکھنے کے بعد فوری طور پر بیعت کی. خواب یہ تھی کہ گھر میں حضرت خلیفۃ المسیح ثالث تشریف لاتے ہیں اور مسکراتے ہوئے کہتے ہیں کہ دو خدام کی ضرورت ہے, اور پھر سلیم صاحب اور ان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں مصطفیٰ صاحب کی طرف کہ ایک تم آ جاؤ اور ایک تم, اور پھر اس کے بعد انہوں نے بیعت کر لی. بیعت سے پہلے ہی جماعت کے اجتماع وغیرہ میں شامل ہوتے تھے. بیعت کے بعد اخلاص میں بہت ترقی کی. توجہ سے خطبات اور سوال و جواب سن کر اس میں اتنا اعتماد آ گیا تھا ان میں, کہتے تھے کہ میں اب خود ہی غیر عمدی مولویوں کے لیے کافی ہوں, میرے سامنے کوئی نہیں ٹھہر سکتا. متعدد مرتبہ انہیں عمرہ کرنے کی توفیق ملی, اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو 2010 میں حج کی بھی سعادت دی. قادیان میں بھی محبت تھی, اکثر وہاں پہلے جاتے تھے. مرکز میں مکان کی خواہش تھی, پھر وہاں مکان بنوایا اور پھر جماعت کو پیش کر دیا. ڈاکٹر ابراہیم ناصر بھٹی صاحب جو ان کا علاج کر رہے تھے کہتے ہیں کہ میں غلام مصطفیٰ صاحب کو زیادہ عرصے سے نہیں جانتا. آخری علالت کے دوران بحیثیت کنسلٹنٹ ان کی دیکھ بھال کا موقع ملا. ہسپتال میں ڈاکٹر تھے اتفاق سے, وہاں ڈاکٹر تھے یہ اور ان کے مریض بن گئے مصطفیٰ صاحب. کہتے ہیں ان کو آخری بیماری میں دیکھنے کا موقع ملا. اس معمولی سے عرصے میں چند ایسی باتیں ہیں جو میں نے نوٹ کی ہیں جو قابل ذکر ہیں. کہتے ہیں کرونا وائرس کی بیماری کی شدت کے باعث آپ ہمیشہ نہایت پختہ طور پر اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی تھے. مجھے یاد ہے کہ میں ان کے پاس آیا اور ان سے مخاطب ہو کر کہنے لگا کہ بیماری کی شدت کی وجہ سے شاید افاقہ ممکن نہ ہو. یہ سن کر مصطفیٰ صاحب کچھ دیر خاموش رہے, پھر کہا کہ اللہ جو چاہے میں اسی پر راضی ہوں. آپ کے چہرے پر غم اور فکر کی کوئی نشانی نہیں تھی, نہایت مطمئن تھے. پھر دوسری مثال کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب جس نے مجھے بہت متاثر کیا, وہ خلافت سے محبت تھی کہ بیماری کی شدت کی وجہ سے ہمیں سی پی اے سی کوئی ہے اسے لگانے کی ضرورت پڑتی تھی. یہ آکسیجن پہنچانے کے لیے ایک انتہائی سخت مشین ہے جو انسان کو بسا اوقات بے قرار کر دیتی ہے اور تکلیف کی وجہ سے خوفناک حالت پیدا ہو جاتی ہے. مشین لگانے کی وجہ سے جب انہیں تکلیف محسوس ہونے لگتی تو ان کے گھر والے انہیں آ کر کہتے کہ خلیفہ وقت کا پیغام ہے. میری طرف سے کہتے انہوں نے پیغام دیا ہے کہ ڈاکٹروں کی ہدایت کے مطابق عمل کریں. جب ان کو میرا یہ پیغام ملتا تو اچانک ریلیکس ہو جاتے اور آرام سے مشین کو برداشت کرنے لگ جاتے, اور ایسا محسوس ہوتا کہ ان کا حوصلہ بڑھا ہے اور جسم میں ایک دم توانائی آئی ہے. اور اسی طرح کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا ہے کہ ہومیوپیتھک دوائی اس لیے نہیں کھاتے تھے کوئی افاقہ ہوگا, صرف اس لیے کہ ان کو میں نے نسخہ تجویز کیا تھا اور خلافت سے محبت اور وفا کا تعلق ایسا بے مثال ہے. ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں میں اسے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکا. اللہ تعالیٰ تمام مرحومین کے درجات بلند فرمائے. جو وفا انہوں نے خدا تعالیٰ اور اس کے دین کے ساتھ کی ہے, اور جس طرح اپنے عہد بیعت نبھانے کی کوشش کی ہے, اللہ تعالیٰ اس سے بڑھ کر ان سے پیار کا سلوک فرمائے. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسا کہ فرمایا تھا, یہ لوگ شہداء میں شامل ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی اولاد کو بھی اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ان کی نیکیاں اپنانے اور جاری رکھنے کی توفیق اللہ تعالیٰ عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ سے تعلق پیدا کرنے والے ہوں اور جماعت اور خلافت سے ہمیشہ وفا کا تعلق رکھنے والے ہوں, اور جو والدین ان کے لیے دعائیں کی ہیں ان کو ہمیشہ اللہ تعالیٰ ان کے حق میں قبول فرماتا رہے. الحمدللہ الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهدہ اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله
ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.